अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंशाअल्लाह तबारक व ताला दर्स फैज़ुल अदब का दर्स नंबर 11 आज हम मुकम्मल करेंगे। आज के सबक में भी हम मौसूफ और सिफत ही के ताल्लुक़ से कुछ सीखेंगे। तो आइए बिला ताख़ीर हम अपने सबक को शुरू करते हैं। तो जैसा कि पहले मैंने बताया था कि सिफत की दो किस्में हैं, सिफत हकीकी और सिफत सबबी। सिफत हकीकी उस सिफत को कहते हैं जो सिफत अपने मौसूफ का वस्फ बयान करे, और सिफत सबबी उस सिफत को कहते हैं जो अपने मौसूफ के मुताल्लिक का वस्फ बयान करे। आप इस बात को सुनते और पढ़ते भी हैं कि मौसूफ और सिफत में मुताबिकत होती है, यानी सिफत जो है अपने मौसूफ के मुवाफिक होगी। तो उनकी क्या सूरतें होंगी, तो उसी को आज मैं समझाने की कोशिश करूँगा। तो जहन नशी कर ले इस बात को कि अगर सिफत हकीकी है, सिफत हकीकी है यानी वो सिफत जो अपने मौसूफ का वस्फ बयान करे, तो इस सूरत में 10 चीज़ों में मुवाफ़क़त ज़रूरी है, यानी 10 चीज़ों में सिफत अपने मौसूफ के मुवाफ़िक़ होगी। नंबर 1, रफ़ा, नसब, जर। अगर मौसूफ मरफू है तो सिफत भी मरफू, अगर मौसूफ मंसूब है तो सिफत भी मंसूब, अगर मौसूफ मजरूर है तो सिफत को भी मजरूर लाएंगे। नंबर 2, इफराद, तस्निया, जमा। अगर मौसूफ मुफरद है तो सिफत भी मुफरद लाएंगे। और कौन सी सिफत? वो सिफत जो अपने मौसूफ का वस्फ बयान करे, सिफत हकीकी। ठीक है। अगर मौसूफ तस्निया है तो सिफत भी तस्निया लाएंगे, अगर मौसूफ जमा है तो सिफत भी जमा। और तीसरी चीज क्या है? मुज़क्कर व मुअन्नस, यानी अगर मौसूफ मुज़क्कर है तो सिफत भी मुज़क्कर, अगर मौसूफ मुअन्नस है तो सिफत भी मुअन्नस। चौथी चीज है मारफा व नकिरा, यानी मौसूफ मारफा है तो सिफत भी मारफा, मौसूफ नकिरा है तो सिफत भी नकिरा। तो अगर सिफत हकीकी है यानी वो सिफत जो अपने मौसूफ का वस्फ बयान करे, तो उनमें इन 4 चीजों का होना जरूरी है, यानी इन 3 में से कोई एक दोनों में पाया जाए, और इन 3 में से कोई एक दोनों में पाए जाए, इन 2 में से कोई एक दोनों में पाए जाए, इन 2 में से कोई एक दोनों में पाए जाए, यानी 4 चीजों में से उनमें होना जरूरी है। जैसे ज़ैदुन आलिमुन मैं जब लिख दूंगा तो ज़ैदुन क्या है? मरफू। ठीक है, ज़ैदुन मरफू, आलिमुन भी मरफू, इनमें से तो पा लिया गया। ये शर्तें हो गई। दूसरी शर्त क्या थी? इफराद, तस्निया, जमा। ठीक है, तो ज़ैदुन मुफरद है, आलिमुन भी मुफरद, चलो ठीक है, ये भी सही हो गया, दोनों सही हो गए। अब तीसरी क्या है? मुज़क्कर मुअन्नस, तो ज़ैदुन मुज़क्कर, आलिमुन भी मुज़क्कर, ये भी सही है। अब यहां आ गया मारफा नकिरा, तो ज़ैदुन है मारफा, इसको भी मारफा होना चाहिए, लेकिन है नकिरा तो यह मौसूफ सिफत नहीं बनेगी। तो अब इसको सिफत बनाने के लिए क्या करेंगे? अल आलिमु, क्या करेंगे? अल आलिमु, ज़ैदुनिल आलिमु पढ़ा जाएगा। अब ये जब ये मारफा ये भी मारफा, या तो इधर भी नकिरा लाओगे तब जाके होगा। हासिल कलाम ये है कि अगर सिफत हकीकी है तो ये जो 4 शराइतें हैं, 10 चीजें हैं, जो 10 चीजों में से 4 चीजें बैवक्त एक वक्त में मौसूफ और सिफत के अंदर होना जरूरी है। ठीक है,
جیسے رفع نصب جر میں سے کوئی ایک دونوں میں ہو، اگر رفع ہے مرفوع ہے تو یہ بھی مرفوع یہ بھی مرفوع، مفرد ہے تو یہ بھی مفرد، اگر تثنیہ ہے تو یہ بھی تثنیہ یہ بھی تثنیہ، جمع ہے تو یہ بھی جمع یہ بھی جمع، چاروں چیزوں میں سے ایک ایک اور میں موافقت ضروری ہے۔ اگر چاروں میں سے کوئی ایک نہیں ہے تو صفت حقیقی کو پھر اس کی صفت نہیں بنا سکتے۔ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ دوسری چیز کیا ہے؟ صفت سببی۔ صفت سببی میں صرف 5 چیزوں میں موافقت ہوتی ہے، جس کے دو رول ہیں، یعنی رفع نصب و جر، اور دوسرا کیا ہے؟ معرفہ نکرہ۔ رفع نصب جر معرفہ نکرہ، تو ان میں سے کوئی ایک ہونا اور ان میں سے کوئی ایک ہونا لازم ہے۔ جیسے جاء رجل عالم ابنہ، ٹھیک ہے، ابنہ۔ اگر اس کو کہہ دیے جاءت مرأۃ، مرأۃ عالم ابنہ، تو بھی صحیح ہے۔ ایسی عورت آئی جس کا بیٹا عالم ہے، حالانکہ اس میں تو موافقت ہو نہیں رہی ہے، تو بتایا یہ جائے گا یہ صفت جو ہے نا موصوف کا وصف نہیں بیان کر رہی ہے، بلکہ موصوف کے متعلق کا وصف بیان کر رہی ہے۔ اور ایک چیز اور جان لیں کہ صفت سببی ہمیشہ واحد ہوگی، ٹھیک ہے، اور تذکیر و تانیث میں وہی حکم ہوگا جو حکم فعل کا اسم ظاہر کے ساتھ ہوتا ہے۔ اب وہ کیا ہوتا ہے آگے چل کے سبق میں انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم لوگ سیکھیں گے۔ تو یہ بات سمجھ میں آ گئی۔ اب کتاب کو مکمل کرتے ہیں موصوف اور صفت کے بیان۔ دیکھیے ایک لفظ آ رہا ہے صدیقن۔ صدیقن کے معنی دوست، جمع اصدقاء۔ طبیبن معنی طبیب، حکیم، ڈاکٹر، جمع اطباء۔ حاذقن اسم فاعل ہے، معنی ماہر، تجربہ کار۔ صمیم معنی گہرا، خالص۔ رفیق معنی ساتھی، دوست، کہتے نہیں میرا رفیق ہے، جمع کیا ہے؟ رفقاء۔ عفیف معنی پاک دامن، پارسا، جمع اس کی آئی عفتن و عفون، ٹھیک ہے۔ اور حبیبن کے معنی پیارا۔ ھذا الرجل طبیب حاذق، یہ مرد ماہر ڈاکٹر ہے۔ اب میں نے کہا تھا کہ موصوف صفت یا مرکب غیر مفید ہوتے ہیں۔ اب مرکب غیر مفید جزو جملہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یا تو مبتدا بنے گا یا خبر بنائیں گے یا فاعل نائب فاعل وغیرہ بنائیں گے۔ تو پہلے والے سبق میں ہم لوگوں نے پڑھا موصوف صفت مل کر وہ مبتدا بن رہے تھے، یہاں موصوف صفت مل کر مبتدا کی خبر بنیں گے۔ جیسے ھذا الرجل بترکیب اشاری مبتدا، طبیب حاذق بترکیب وصفی خبر۔ اب اس کو جان لے، موصوف اور صفت کی ترکیب کو ترکیب وصفی کہتے ہیں، اور مضاف مضاف الیہ کو بترکیب اضافی کہہ کے نکل جاتے ہیں، اور اس میں اشارہ مشار الیہ کو بترکیب اشاری۔ تو جہاں بھی کہا جائے بترکیب وصفی تو آپ سمجھ جاؤ پہلا موصوف ہے، دوسرا اس کی صفت۔ خالد صدیق سمیم، خالد گہرا دوست ہے، خالد مبتدا، صدیق سمیم بترکیب وصفی یا بترکیب توصیفی اس کی خبر، مبتدا خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ زید ولد سعید،
زید مبتدا، ولد سعید بترکیب توصیفی اس کی خبر. مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. الرجل رفیق حبیب. الرجل مبتدا، رفیق موصوف، حبیب صفت مشبہ کر دیتا ہوں تاکہ یاد رہے. صفت مشبہ صیغہ واحد مذکر، اس میں ہوا کی ضمیر، مرفوع پوشیدہ فاعل. صفت مشبہ اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر کے خبر. مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. معنی ہوگا مرد پیارا دوست ہے. مرد پیارا دوست ہے. حبیب معنی پیارا. ہذہ بنت عفیفۃ. عفیفۃ مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. معنی ہوگا یہ پارسا لڑکی ہے، نیک لڑکی ہے، پرہیزگار لڑکی ہے. اگلا سبق انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کل پیش کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.